मेरी शादी एक दौलतमंद घराने में तय हुई, मगर फूफो मेरी शादी का सुनते ही रोने लगी और अब्बा के कदमों में बैठकर मेरा रिश्ता मांगने लगी कि तुमने अपनी बेटी का रिश्ता मेरे बेटे से तय न किया तो आज अपनी बहन का मरा हुआ मुंह देखोगे। तब अब्बा ने बहन की इज्जत रखते हुए मेरी शादी फूफो के बेटे से कर दी, मगर 2 माह बाद जब मैं तलाकनामा हाथ में उठाए अपने बाप के घर वापस आई तो मेरा बाप सदमे से फोत हो गया। फूफो के बेटे ने मुझे तलाक दे दी थी। अब्बा की मौत का सुनकर फूफो रोती हुई आई और मुझे थप्पड़ मारने लगी। मनहूस औरत, पहले मेरे बेटे की जिंदगी बर्बाद की और अब मेरे भाई को मार दिया। मगर उस वक्त मैं रोई नहीं, बल्कि अंदर गई और अब्बा की अलमारी से एक ऐसी चीज निकाल कर ले आई कि फूफो मेरे पैरों में गिरकर माफी मांगने लगी, क्योंकि ये मेरी बेटी है और मैं ही इसे अपनी बहू बनाऊंगी। अगर तुमने इसकी शादी मेरे बेटे के होते हुए किसी गैर के साथ की तो मैं हमेशा के लिए तुम्हारे साथ रिश्ता नाता तोड़ दूंगी। ये मेरी फूफो के अल्फाज थे जो मेरे अब्बा के कदमों में बैठकर मेरा रिश्ता मांग रही थी। मेरा रिश्ता अब्बा अपने दोस्त के बेटे जमील से तय करने वाले थे, जो कि एक दौलतमंद घराने से ताल्लुक रखता था। लेकिन जैसे ही ये बात मेरी फूफो को पता चली तो फूफो फौरन से मेरा रिश्ता मांगने आ गई। अब्बा ने फूफो को उठाकर अपने साथ बिठाया और कहा, बहन शर्मिंदा क्यों कर रही हो? ये तो मेरे लिए फख्र की बात है कि मेरी बेटी तुम्हारे घर बहू बनकर जाएगी। मैं दरवाजे में खड़ी उनकी बातें सुन रही थी और दिल ही दिल में खुश हो रही थी, जैसे मेरी दुआएं कबूल हो गई हों। और फिर जब ये खबर मेरे अब्बा ने मुझे सुनाई तो उनकी आंखों में नमी थी, खुशी की नमी कि अब उनकी बेटी बहू बनकर किसी गैर के घर नहीं बल्कि उनकी बहन के घर जाएगी। मैं अभी से ही ख्यालों में अपनी सास को माँ का दर्जा देने लगी, अपने होने वाले शोहर को अपना हमराज समझने लगी। मगर मुझे ये मालूम नहीं था कि ये ख्वाब मेरे सच्चे होने वाले नहीं हैं, बल्कि अब आज से मेरी बर्बादी के दिन शुरू होने वाले हैं। फूफो ने रिश्ते की बात की और फिर यूं गोया जहेज का जिक्र फूलों में लिपटी एक कांटे की तरह। बात तो नरम थी पर उसके अंदर एक तकाजा छुपा था। मेरे अब्बा ने चुपचाप सुना, मगर मैंने उनकी आंखों में कुछ टूटते देखा। वो जानते थे कि अब ये रिश्ता तभी कायम रहेगा अगर वो अपनी हैसियत से बढ़कर कुछ दिखाएंगे। वो जानते थे कि बेटी का बाइज्जत रुखसत होना अब सिर्फ बातों से नहीं होगा। मैंने खुद उनके हाथों में कपकपाहट देखी जब वो बाजार की लिस्ट बनाते, जब वो चीजों के दाम गिनते, जब वो एक एक चीज की क्वालिटी चेक करते। मेरे अब्बा ने दिन रात एक कर दिए। वो छोटे मोटे काम करने लगे जो उन्होंने कभी ना किए थे, बस मेरी खुशी के लिए। मेरा जहेज मेरे लिए एक ख्वाब था, मगर मेरे अब्बा के लिए एक बोझ जिसे वो मुस्कुराकर उठा रहे थे। वो हर रोज एक नई चीज लेकर आते और मेरी माँ के सामने रखकर कहते, ये भी हो गया। उनके लहजे में तसल्ली होती मगर आंखों में थकन। शादी की तारीख करीब आती गई और मेरा दिल खुशी से भरने लगा। अम्मा मेरे हाथों पर मेहंदी लगाती तो कहती, अल्लाह करे तेरे नसीब रोशन हो। मैं हर रात दुआ मांगती, या अल्लाह मुझे अपने शोहर का प्यार दे, सास की मोहब्बत दे। और जब मेरी बारात निकली तो मेरे अब्बा ने मेरी पेशानी चूमकर कहा, बेटी जो भी हो सब्र से काम लेना। मैंने उस वक्त हंसते हुए कहा, अब्बा सब अच्छा होगा, आप फिक्र ना करें। मगर मुझे क्या खबर थी कि वही अल्फाज मेरे हौसले का आखिरी सहारा बनेंगे। मैं सच में नहीं जानती थी कि मेरे पीछे मेरे अपने घर में एक बाप खत्म हो रहा है और ससुराल में एक अंधेरी रात शुरू होने वाली है। मेरा ससुराल जो मुझे खुशियों का महल लगा था वो दरअसल दुखों का किला निकला। मगर ये अभी की बात नहीं, तब मुझे कुछ पता ना था। तब मैं बस खुश थी कि मैं अपनी जिंदगी की एक नई सुबह में कदम रख रही हूँ। जब ससुराल का दरवाजा मेरे लिए खुला तो वो लम्हा मेरे ख्वाबों की ताबीर था। कम से कम मैंने यही सोचा था। मेरी पलकों पर उम्मीदें थी, लबों पर शुक्र और दिल में बेशुमार दुआएं। मैंने अपनी चौखट पार की और उस नए घर को आंखों में बसा लिया। मगर जैसे ही कदम अंदर रखा वो सारा ख्वाब आंखों से फिसलने लगा। फुप्पो जो कुछ महीने पहले तक मेरे अब्बा के सामने रिश्ता लेकर शर्माती थी, अब उनके लहजे में अजनबियत थी। वही चेहरा जो कभी अपनायत लिए मुस्कुराता था अब सर्द पड़ चुका था। उनकी आंखों में सवाल थे, जुबान में तलखी और चेहरे पर एक ऐसी बरतरी जिसने मुझे लम्हों में अजनबी बना दिया। यही लाई हो
ان کا پہلا جملہ مجھے ایسے لگا جیسے میرے کانوں میں سیسا انڈیل دیا گیا ہو۔ میں نے نظریں جھکا لی، کچھ کہنے کو جی چاہا مگر ہونٹ سلے رہے۔ میرے لائے ہوئے جہیز پر تنقید شروع ہو گئی۔ کسی برتن کا رنگ پسند نہ آیا تو کسی کپڑے کی کوالٹی پر بات نکالی گئی۔ کمرے میں رکھے بکسے جیسے ان کی نظروں میں کانٹے بن گئے تھے، اور سب سے دکھ کی بات یہ تھی کہ ان اعتراضات پر میرے شوہر نے ایک بار بھی کچھ نہ کہا۔ وہ خاموش کھڑا رہا جیسے کچھ ہو ہی نہ رہا ہو۔ مجھے لگا شاید شروع کے دن ہیں، سچ میں سب بدل جائے گا، لیکن یہ بدلاؤ ایک شروعات تھی زوال کی۔ مجھے میرے لائے ہوئے برتن استعمال کرنے سے روک دیا گیا۔ یہ برتن ابھی نئے ہیں، خراب ہو جائیں گے کہہ کر انہیں الماریوں میں قید کر دیا گیا۔ میرے کپڑے جو میری اماں نے اپنے ہاتھ سے سلے تھے ان پر پھپھو ناک بھویں چڑھاتی۔ یہ رنگ تو ہماری بہو کو جچتے نہیں، جیسے جملے روز سننے کو ملتے۔ وہ سب چیزیں جنہیں میں نے پیار سے چنا تھا وہ اب ایک بوجھ بن گئی تھی۔ میں ان الماریوں کو حسرت سے دیکھتی جن میں میرا سجا سورا جہیز قید تھا۔ دل چاہتا کہ اماں سے کہوں، مگر پھر ابا کا چہرہ یاد آ جاتا جس نے ایک ایک چیز میرے لیے تڑپ کر خریدی تھی۔ میں نے خود کو تسلی دی، شاید یہ وقتی بات ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر تانے بڑھتے گئے۔ صبح ناشتے سے لے کر رات کے کھانے تک ہر بات میں کوئی نہ کوئی طنز ضرور شامل ہوتا۔ ہمارے بیٹے کے لائق تو کچھ لائی نہیں، بس صبر ہی کرنا پڑے گا جیسے جملے میری روزمرہ کی آواز بن چکے تھے۔ رات کو جب میں کمرے میں اکیلی ہوتی تو ان دنوں کو یاد کرتی جب شادی سے پہلے پھپھو نے کہا تھا ہماری بیٹی بن کر آنا۔ اب وہی ماں میرے لیے غیر بنتی جا رہی تھی۔ میں اماں کی باتیں یاد کرتی، بیٹی سسرال میں دل بڑا رکھنا، سب بدل جاتا ہے۔ میں نے دل بڑا رکھا، خاموش رہی، مسکرا کر سب سہتی رہی، مگر بدلاؤ صرف میرا تھا۔ وہ سب جیسے اپنی جگہ جمے ہوئے تھے اور میں تھی کہ روز تھوڑی تھوڑی ٹوٹتی جا رہی تھی۔ میرے خواب جو میں اس گھر میں لے کر آئی تھی ان پر ہر روز قرض چڑھتی جا رہی تھی۔ کبھی کبھار جب پھپھو کے مہمان آتے تو مجھے ان کے سامنے شو پیس کی طرح بٹھایا جاتا۔ میری تعریف تو دور، مجھے دیکھ کر بات بھی کم ہی کی جاتی۔ کبھی کہتی ہمارے بیٹے کے لیے تو رشتہ ہی نہیں مل رہا تھا اس لیے یہ کر لیا، کبھی کہتی بہو ہے کوئی راجکماری تو نہیں۔ میں اندر سے چیخنا چاہتی، کہنے کو جی چاہتا کہ میں بھی کسی کی شہزادی ہوں، کسی کی مانگ کا چراغ ہوں، مگر زبان پر قفل تھا۔ صبر کا بوجھ میری ریڑھ کی ہڈی پر رکھ دیا گیا تھا اور میں اسے اٹھائی چلی جا رہی تھی۔ جب کبھی شوہر سے اس رویے پر بات کرنی چاہی تو وہ کہتا امی کی باتیں دل پر نہ لیا کرو۔ یہ جملہ میری اذیت کا مداوا نہیں، تذلیل کی مہر بن گیا۔ اس کی خاموشی نے مجھے تنہا کر دیا۔ پھر بھی ہر صبح میں اٹھتی، کام کرتی، سب کے لیے دعائیں کرتی، خود کو سمجھاتی کہ ایک دن یہ سب بہتر ہو جائے گا۔ ایک دن ساس کا دل نرم ہو گیا، شوہر کے لہجے میں پیار اترے گا۔ ایک دن میری خاموشی رنگ لائے گی جب رات کا اندھیرا پھیلتا اور پورا گھر نیند کی آغوش میں چلا جاتا۔ تب میری تنہائی جاگ اٹھتی، کمرے کی دیواریں گواہ بن جاتی میرے سسکتے سانسوں کی، میری خاموش چیخوں کی۔ میں سجی سوری دلہن تھی لیکن میرے قریب وہ شخص کبھی نہ آیا جسے میرا سب کچھ ہونا تھا۔ اس کے لفظ بھی میرے لیے اجنبی بن چکے تھے اور لمس تو جیسے کوئی گناہ ہو۔ میری راتیں اذیت کا دوسرا نام بن چکی تھی۔ پہلی بار جب میں نے ہمت کر کے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی اس نے میرا ہاتھ جھٹک دیا، کہا تم حد سے بڑھ رہی ہو، بے حیا بننے کی ضرورت نہیں۔ وہ الفاظ میرے اندر بجلی کی طرح گرے، میں سکتے میں آ گئی۔ ایک بیوی جو اپنے شوہر کے قریب ہونے کی خواہش رکھتی ہے وہ بے حیا کیسے ہو سکتی ہے؟ میں نے اپنے دل کی ساری چاہ کو خود میں دفن کر لیا۔ میرے اندر ایک خلا پیدا ہو چکا تھا، ایک ایسا خلا جسے نہ کوئی بات نہ کوئی دعا بھر سکتی تھی۔ میرے دل کی دھڑکنیں، میری امیدیں، میری معصوم خواہشیں سب خاموشی کی قبر میں دفن ہونے لگی۔ کبھی کبھار وہ کسی کام کے دوران قریب آتا، دو لفظ بولتا اور چلا جاتا۔ ان لمحوں میں بھی اس کے چہرے پر ایسی بے رخی ہوتی جیسے میں دیوار سے بات کر رہی ہوں۔ میری آنکھیں اسے دیکھ دیکھ کر تھک گئیں مگر اس کی نظروں میں میرے لیے کوئی رنگ نہ تھا۔ وہ کسی اور ہی دنیا میں مگن تھا اور میں اس کی دنیا کا حصہ ہوتے ہوئے بھی باہر کھڑی تھی۔ ایک بیوی ہوتے ہوئے بھی بیوی نہ تھی۔ میرے جسم پر اس کا نام تھا مگر اس کے دل میں میری جگہ کہیں نہ تھی۔
یہ وہ تنہائی تھی جو صرف اکیلے رہنے سے نہیں بلکہ ایک بھرے کمرے میں اکیلا ہونے سے محسوس ہوتی ہے۔ جب آپ کے قریب کوئی ہو اور پھر بھی دور ہو تو وہ دوری روح کو چھلنی کر دیتی ہے۔ میرے وجود کی مٹی روز تھوڑی تھوڑی بکھرتی تھی۔ میرے اندر ایک عورت مر رہی تھی جو محبت کی طلبگار تھی، جو عزت چاہتی تھی، جو چاہتی تھی کہ اسے بیوی مانا جائے، قبول کیا جائے، اپنایا جائے۔ مجھے یاد ہے ایک رات میں بہت روئی، اتنا کہ سانس رکنے لگی۔ میری سسکیوں کی آواز کمرے کی دیواروں میں گونجی، مگر وہ گونج کسی کے کانوں تک نہ پہنچی۔ شوہر برابر میں سو رہا تھا یا شاید جاگ رہا تھا، مگر وہ ایک لفظ نہ بولا۔ میرے آنسو اس لیے بے معنی تھے۔ میں نے تکیے میں منہ چھپا لیا تاکہ کوئی نہ سن سکے کہ میں کتنی بے بس ہوں۔ اس لمحے میں نے خود سے وعدہ کیا کہ میں اب کچھ بھی چاہوں گی نہیں، محبت، لمس، پیار، سب خواہشیں دفن کر دوں گی۔ میں صرف اپنی سانسوں کو چلنے دوں گی، باقی سب مار دوں گی۔ دن کا اجالا میرے چہرے پر مسکراہٹ کا نقاب چڑھا دیتا، مگر رات پھر وہی زخم کھول دیتی۔ میں ایک زندہ لاش کی طرح ہو چکی تھی، کوئی جذبہ باقی نہ تھا، کوئی امید نہ تھی۔ وہ دن جب میرے اندر سب کچھ ٹوٹ گیا، شاید میں کبھی بھول نہ پاؤں۔ صبح کا وقت تھا، میں کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی کہ ساس کی آواز آئی، یہ برتن تو اب کام آ ہی نہیں رہے، اٹھاؤ اور پیک کرو، شام کو نادیہ کے گھر بھجوانے ہیں۔ میں نے چونک کر دیکھا، میرے ہاتھ سے چمچ گر گیا۔ کچن میں رکھے وہی برتن جو اماں نے میرے جہیز میں شامل کیے تھے، ایک ایک پیسہ جوڑ کر لیے تھے، خوبصورت سیٹ، وہ سب میری نظروں کے سامنے بانٹنے کے لیے چنے جا رہے تھے۔ دل دھڑکنے لگا، سانس رکنے سے لگی۔ میں نے لب کھولے، کچھ کہنا چاہا، مگر حلق میں جیسے ریت بھر گئی ہو۔ ساس کے چہرے پر ایک عجیب سا غرور تھا، ان کی نظروں میں میرے لیے کوئی لحاظ نہ تھا۔ وہ فخر سے بولی، یہ سب ہم نے اپنی بیٹی کے لیے رکھا تھا، تم تو ویسے بھی ان چیزوں کو ہاتھ تک نہیں لگاتی تھی۔ وہ باتیں جنہیں سن کر کسی بھی بیٹی کا کلیجہ پھٹ جائے، میرے لیے معمول بنتی جا رہی تھی۔ میرے سامنے وہ سب کچھ میرے ہاتھوں سے نکال لیا جا رہا تھا جو میرے ابا نے اپنی عزت بیچ کر، قرض اٹھا کر میری خوشیوں کے لیے خریدا تھا۔ برتن، بستر، پردے، چادریں، حتیٰ کہ میرے ذاتی کپڑے تک نکالے جا رہے تھے اور میں بس پتھر بنی سب دیکھ رہی تھی۔ دل کیا ان کے ہاتھ روک دوں، چیخ چیخ کر کہوں، یہ میرا حق ہے، یہ میرا ہے، میرے ابا کا دیا ہوا ہے، لیکن زبان گونگ ہو چکی تھی۔ ہر لفظ جو اندر شور مچاتا ہونٹوں تک آ کر دم توڑ دیتا۔ میرے اندر کی لڑکی رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی، لیکن میرے چہرے پر ایک مردہ سکون چھایا ہوا تھا۔ شاید میں تھک چکی تھی یا شاید ہار چکی تھی۔ میں بس خاموش رہی، جیسے ہمیشہ سے رہتی آئی تھی۔ مجھے پتا تھا میری آواز کا کوئی وزن نہیں، کوئی معنی نہیں، اور سب سے بڑھ کر کوئی سننے والا نہیں۔ شام تک پورا کمرہ خالی ہو چکا تھا۔ جو جہیز لے کر میں اس گھر میں آئی تھی، اب وہ سب نادیہ کے گھر روانہ ہو چکا تھا۔ ساس نے خوشی خوشی سب کچھ پیک کروایا، گاڑی منگوائی اور فخر سے کہا، اپنی بیٹی کو عزت سے رخصت کریں گے، یہ سب اس کے کام آئے گا۔ میری عزت کا ایک ایک ٹکڑا ان کارٹنوں میں بند ہو کر جا رہا تھا۔ میرے باپ کے خواب، میری ماں کی محنت، سب کچھ کسی اور کا حق بن چکا تھا۔ میرے شوہر نے وہ ساری دھوڑ دھوپ دیکھی، میرے چہرے کی بے بسی بھی دیکھی، مگر کچھ نہ کہا، ایک لفظ بھی نہیں، جیسے وہ خود بھی سارے فیصلے میں شریک تھا، یا پھر جیسے اسے فرق ہی نہ پڑتا ہو۔ اس رات میں اپنے بستر پر بیٹھ کر ان خالی الماریوں کو دیکھتی رہی جن میں کبھی میری جہیز کی چیزیں بھری ہوتی تھیں، وہ تکیے جنہیں اماں نے اپنے ہاتھ سے کڑھا تھا، وہ برتن جو ابا کے پسینے کا ثمر تھے۔ سب کچھ ایک ایک کر کے یاد آتا گیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر میں نے خود کو روکا۔ یہ وہ آنسو تھے جو صبر کی آخری حد پر آ کر بہہ نکلتے ہیں۔ ساس نے میری خاموشی کو ہمیشہ کی طرح کمزوری سمجھا۔ اگلے دن جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، وہ مجھ پر کاموں کے احکام دیتی رہی، جیسے میں ان کی نوکر ہوں۔ میں سب سنتی کرتی، مگر دل کہیں اور ہوتا۔ شوہر رات کو آیا اور معمول کے مطابق موبائل میں مصروف رہا، نہ کوئی سوال، نہ کوئی وضاحت، نہ ہی کوئی احساس۔ میں نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا، شاید وہاں کوئی پچھتاوا ہو، مگر وہ چہرہ بھی اب میرے لیے ایک بند دروازہ بن چکا تھا۔ میرے لیے وہ سب چیزیں صرف سامان نہیں تھی، وہ میرے جذبات تھے، میری پہچان تھی، میرا مان تھی۔ لیکن جس گھر میں میرے جذبات کا کوئی مول نہیں، وہاں ان چیزوں کا کیا مول ہوتا؟ میں نے وہ رات تکیے سے لپٹ کر گزاری، ایک ایک سانس صبر کے سائے میں لی، اور دل میں ایک بار پھر خود سے وعدہ کیا کہ جو کچھ بچا ہے وہ بھی صبر سے گزاروں گی، کیونکہ میں جانتی تھی میں کمزور نہیں ہوں، بس وقت میرے ساتھ نہیں ہے۔ اب جب شادی کے کچھ مہینے گزر گئے اور میرے صبر کی چپ ہر دن اور گہری ہوتی گئی، تو ساس نے ایک نیا محاذ کھول دیا۔
अब उनकी जुबान पर एक ही बात रह गई थी, अब तक खुशखबरी क्यों नहीं आई। हर वक्त हर काम के बीच अचानक ये जुमला मेरी समातों को चीरने लगता। नाश्ता बनाते हुए, बर्तन धोते हुए, मेहमानों के सामने, यहाँ तक के तन्हाई में भी वो तंजिया लहजा पीछा ना छोड़ता। क्या मसला है तुम्हारे साथ, कोई कमी है? वो सवाल नहीं करती थी, फैसला सुनाती थी। और मैं जो पहले ही खामोश थी, अब अंदर से थर थर कांपने लगी थी। शुरू में सोचा शायद वक्त के साथ ये सवालात रुक जाएंगे, लेकिन वो तो तूफान बनकर मेरी जात पर बरसने लगे। हर बात में एक तल्ख इशारा, हर जुमले में छुपा हुआ जहर। नादिया की शादी के तीसरे महीने में ही खुशखबरी आ गई थी, वो अक्सर कहती और मैं आंखें झुकाए सुन लेती। मुझे नहीं मालूम था कि मेरे खामोश रहने का ये सिला मिलेगा, कि अब मेरी इज्जत, मेरे जिस्म, मेरे वजूद पर सवाल उठने लगेंगे। एक दिन मैंने हिम्मत करके शोहर से बात की। रात का वक्त था, वो मोबाइल में मसरूफ था। मैंने आहिस्तगी से कहा, क्या हम किसी डॉक्टर को दिखाएं? अम्मी की बातों से मैं बहुत परेशान हूँ। वो चौंका नहीं, ना ही नजरें उठाई, बस एक सर्द सा जुमला बोला, अभी वक्त है, अम्मी को परेशान मत करो, जैसे सब कुछ ठीक हो। बस मैं ही बहुत सोचती हूँ। उसका लहजा, उसकी बेनियाजी मेरे दिल पर एक और जख्म छोड़ गई। मैंने सोचा, क्या तुम्हें मुझ पर यकीन है? उसने कुछ ना कहा, वही खामोशी जो मेरी जिंदगी का मुस्तकिल जवाब बन चुकी थी। मगर वो खामोशी देर पा ना रही। अगले दिन जैसे मेरी बात सास तक पहुंच चुकी थी, क्योंकि सुबह नाश्ता करते वक्त उनका अंदाज ही बदल चुका था। वो बोली, बहू, अगर तुम में कुछ कमी है तो साफ साफ बता दो, हमारे बेटे की जिंदगी बर्बाद ना करो। मैं सख्ते में आ गई, मेरी आंखें झुक गईं, चेहरा लाल हो गया, दिल धड़कने लगा। कुछ बोलने ही वाली थी कि वो मजीद बोल उठी, क्या हमें नहीं पता ऐसी लड़कियां बांझ होती हैं, न औलाद होती है, न किस्मत अच्छी। उनका हर लफ्ज मेरे वजूद को चीरता जा रहा था। मुझे लगा शायद शोहर कुछ कहेगा, रोक देगा, मेरा साथ देगा, मगर वो हस्बे मामूल खामोश बैठा रहा, जैसे ये सब सुनना उसके लिए मामूली हो या शायद मुत्तफिक हो। मेरे लिए वो एक लम्हा, एक तमाचा था। सच तो ये था कि उसने कभी मुझे अपनाया ही नहीं था। शादी के बाद एक शोहर का पहला लम्स, पहला प्यार, पहला एतबार भी मैंने ना पाया, और अब इल्जाम भी मेरे हिस्से में आ गया था। ये फैसला तो जैसे पहले ही दिन हो चुका था, बस ऐलान बाकी था। उस दिन के बाद सास ने जैसे हर सांस में ताना बुन लिया था। मेरी हर मुस्कुराहट पर सवाल, हर खामोशी पर इल्जाम। उनके अंदाज बदल गए, मगर नफरत वही रही। कपड़ों पर ध्यान ना दिया कि बांझ औरतों को ज़ेबो ज़ीनत की क्या जरूरत है। काम में देर हो गई तो बोली, ना माँ बन सकी, ना काम कर रही है। मैं हर दिन घटती जा रही थी, हर लम्हा मेरी शनाख्त का रंग मांद पड़ रहा था। शोहर अब सिर्फ नाम का था, रिश्ता एक बोझ और घर एक कैद। माँ तो मेरी शादी के कुछ दिन बाद ही वफात पा गई थी। अब्बा से कुछ कह ना सकती थी। उनकी झुकी हुई कमर, सफेद होते बाल, सब मेरे आंसू समेटने के लिए काफी थे। मैंने अपने दुखों को एक संदूक में बंद कर लिया था, ना कोई खोल सकता था, ना समझ सकता था। वो दिन जैसे किसी भयानक ख्वाब की तरह मेरी जिंदगी में आया और हमेशा के लिए नक्श कर गया। सुबह मामूल के मुताबिक गुजरी। मैंने नाश्ता बनाया, बर्तन धोए, किचन समेटा और फिर अपने कमरे में आकर कुछ देर सुकून लेने को बैठी। मगर सुकून का तो जैसे मेरी जिंदगी से नाता ही टूट चुका था। दरवाजा खुला, सास और शोहर कमरे में दाखिल हुए। उनके चेहरों पर अजीब सी संजीदगी थी, जैसे कुछ तयशुदा फैसला सुनाने आए हों। मेरी छठी हिस्स ने उसी वक्त मुझे आगाह कर दिया कि कुछ गैर मामूली होने वाला है। मैं खड़ी हो गई, आंखें उन दोनों के चेहरे पर, दिल तेजी से धड़कने लगा। पुप्पो ने कोई तहमीद बांधने की जहमत ना की। हमने फैसला किया है, तुम अब इस घर में नहीं रहोगी। हमारे बेटे की जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती तुम, बांझ हो और हमें नस्ल आगे बढ़ानी है। मैंने हैरत और तकलीफ से शोहर की तरफ देखा। शायद दिल में आखिरी उम्मीद थी कि वो इस फैसले को रद्द कर देगा, मेरे लिए कुछ कहेगा, मेरा साथ देगा। मगर वो सिर्फ खामोश रहा, न कोई वजाहत, न दलील, न मज़ाहमत, जैसे उसकी मौजूदगी सिर्फ रस्मी हो। मेरे दिल पर जैसे किसी ने तीशा मारा हो। मैंने लब खोले, मगर लफ्ज ना निकले। हलक सूख गया, दिल जैसे धड़कना भूल गया हो। मुझे चंद ही घंटे दिए गए कि मैं अपना सामान समेटकर निकल जाऊं। कौन सा सामान, वो तो कब का मेरे हाथ से छिन चुका था। अब मेरे पास सिर्फ चंद कपड़े थे और दिल पर लगे जख्म। मैंने खामोशी से एक बैग में कुछ जोड़ तोड़ कर रखा और दरवाजे की तरफ बढ़ी। पूरा घर जैसे तमाशा दिख रहा था। नौकरानी की नजरें, पड़ोसन की सरगोशियां, सब जैसे मेरे दुख पर नमक छिड़क रही थी।
میں دروازے سے نکلتے وقت ایک پل کو رکی اور آخری بار اس دہلیز کو دیکھا جسے کبھی اپنا مانا تھا۔ وہ دہلیز اب میرے قدموں کے نیچے سے کھسک چکی تھی۔ ابا کا دروازہ جب کھلا تو ان کی آنکھوں میں حیرت، دکھ اور شکست کا ایک ساتھ عکس تھا۔ انہوں نے مجھے خالی ہاتھ لٹتی ہوئی حالت میں دیکھا تو ان کا دل جیسے چیخ اٹھا۔ میں ان کے گلے لگ کر بس رو دی۔ وہ کچھ نہ بولے، صرف میرے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے۔ ان کا کانپتا ہوا ہاتھ میرے زخموں پر مرہم سا محسوس ہوا، مگر میں جانتی تھی کہ میرے آنسو ان کی روح پر چھالے ڈال رہے ہیں۔ اماں تو پہلے ہی قبر میں جا سوئی تھی اور ابا کے چہرے پر وہ درد ابھر آیا تھا جو صبر کے بعد شکست دیتا ہے۔ میں اس گھر میں لوٹ آئی جسے کبھی چھوڑتے وقت دل میں ہزار خواب تھے۔ اب وہی گھر ایک خاموش پناہ گاہ بن گیا تھا جہاں دیواریں میری چیخیں سن سکتی تھی اور چھت میرے آنسو سمیٹتی تھی۔ میں نے اپنے بکھرے وجود کو سمیٹنے کی کوشش کی مگر ہر کوشش ناکام لگتی۔ میں آئینے میں خود کو دیکھتی اور پوچھتی، کیا واقعی مجھ میں کوئی خرابی ہے؟ کیا واقعی میں وہ سب کچھ سہنے کے قابل نہ تھی جو مجھ پر گزرا؟ مگر کوئی جواب نہیں تھا، صرف خاموشی اور کمرے کی دیواروں سے ٹکرا کر لوٹتی میری سسکیاں۔ میں نے خود سے کہا، صبر کر، اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ یہ جملہ میری ڈھارس بن گیا۔ دن رات میں اسی کو دہراتی جیسے کوئی ورد ہو۔ میں نے رب سے گلہ نہ کیا، صرف انصاف مانگا۔ اگر میں قصوروار ہوں تو سزا قبول ہے، لیکن اگر بے قصور ہوں تو حق مانگنا میرا حق ہے۔ میں نے وہ تمام راتیں جن میں میں تنہا روئی ان کا حساب مانگا، وہ تمام لمحے جن میں مجھے بے حس شور کی بے رخی سہنی پڑی ان کا گواہ مانگا، اور وہ الزام جو میرے دامن پر لگا کر مجھے در بدر کیا گیا اس کا انصاف مانگا۔ میرے اندر کی تنہائی اور گہری ہوتی گئی۔ باہر کی دنیا نے اپنے کام جاری رکھے لیکن میرے اندر کی دنیا ویران ہو چکی تھی۔ میں نے لوگوں کے چہرے دیکھے جن پر ترس، حیرت اور کبھی کبھی طنز ہوتا۔ مجھے یہ سننے کو بھی ملا، کچھ نہ کچھ تو مسئلہ ہوگا ورنہ طلاق کیوں ہوئی؟ میں نے ان باتوں کا جواب دینا چھوڑ دیا تھا۔ اب میں نے خود کو لوگوں کے سوالوں سے کاٹ لیا تھا۔ میں صرف اپنے ابا کے سائے میں خاموشی سے زندہ تھی۔ ان کی موجودگی میری آخری امید تھی۔ میرے زخم ابھی تازہ تھے، دل ابھی سنبھلا بھی نہ تھا کہ ایک اور ضرب آ لگی۔ طلاق کے صرف 7 دن بعد وہ خبر مجھ تک پہنچی جو میرے وجود کو اندر سے توڑ گئی۔ میرے سابقہ شوہر کی دوسری شادی ہو چکی تھی۔ شادی دھوم دھام سے ہوئی تھی۔ گلی میں روشنیوں کی بہار، ڈھول کی تھاپ اور کہکوں کی گونج سنائی دی۔ میرے محلے کے لوگوں نے بھی دیکھا، کچھ نے بتایا، کچھ نے چپ رہنا بہتر سمجھا، لیکن جو خاموش تھے ان کی نظریں بھی مجھ پر سوال چھوڑ گئی تھیں۔ میری جگہ وہ لے چکی تھی، میرے خواب اب اس کے سر پر سجے صحرا بن چکے تھے اور میں بس ایک کہانی کا وہ صفحہ بن چکی تھی جو پڑھ کر پھاڑ دیا جاتا ہے۔ لوگوں نے کہا، اس بار تو خوشی خوشی بیاہ ہوا ہے۔ یہ جملہ میرے کانوں میں کسی تیر کی طرح لگا۔ کیا میرے ساتھ کی شادی دکھ کی بات تھی؟ کیا میں صرف ایک ناکام کوشش تھی؟ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میری زندگی کی سچائی کو سب نے مذاق بنا دیا ہو۔ ہر جملہ، ہر فقرہ، ہر خوشی کی آواز میرے دل میں چھید کر رہا تھا۔ میں نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا اور خود سے پوچھا، آخر میں ہی کیوں؟ میں جانتی تھی کہ یہ سب پہلے سے طے شدہ تھا، سارا منصوبہ بنایا گیا تھا، ایک ایک قدم پہلے سے سوچا گیا۔ مجھے بدنام کرنے کا بہانہ، طلاق دینے کی جلدی اور فوراً دوسری شادی، یہ سب کسی اتفاق کا نتیجہ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ لڑکی جسے دلہن بنایا گیا پہلے دن سے ان کی پسند تھی، میں صرف ایک عبوری راستہ تھی، ایک رکاوٹ جسے ہٹا دیا گیا، جیسے کسی فالتو چیز کو ایک طرف رکھ دیا جائے اور اس کی جگہ چمکتی نئی شے سجا دی جائے۔ میں ان کی پسند نہ تھی، بس ان کی مجبوری تھی۔ میرا دل ٹوٹ چکا تھا مگر میں رو بھی نہ سکی، آنسو جیسے سوکھ چکے تھے۔ میں نے اپنے کمرے میں بند ہو کر خود سے پوچھا، کیا میرا قصور صرف اتنا تھا کہ میں کچھ نہ بولی؟ کیا میری خاموشی میری سزا بن گئی؟ میرے لیے یہ صرف ایک شادی نہیں تھی، یہ میرے صبر کی تذلیل تھی۔ میں نے سب کچھ سہا، برداشت کیا، خاموش رہی، عزت بچانے کی خاطر جھوٹے سچ سہتی رہی، مگر بدلے میں مجھے فقط بے قدری ملی، ایک جھوٹا الزام، ایک خاموش طلاق، اور پھر کسی اور کی باہوں میں وہ شخص جسے کبھی شوہر کہا تھا۔ وہ سب کچھ جو میری تقدیر کا حصہ ہونا تھا اب کسی اور کا مقدر بن چکا تھا، اور میں ایک بے آواز گواہ بن کر سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ میں نے دل میں ایک اور صبر کا بوجھ رکھا اور ایک اور زخم اپنے وجود میں جذب
जज्ब किया, क्योंकि मेरे पास और कुछ नहीं था, ना कोई शिकवा, ना कोई सुनने वाला, बस रब था, वही जो सब कुछ देख रहा था। और मैंने उस रब से कहा, या अल्लाह, मैंने जुल्म सहा है और चुप रही हूँ, लेकिन तू तो आदिल है, मेरा हक तू ही वापस करेगा। अब्बा की खामोशी मुझे हर दिन और करीब से काटने लगी थी। वो कुछ ना कहते, बस मेरी तरफ देखते और नजरें फेर लेते। उनकी आंखों में एक ऐसा सवाल था जिसका जवाब मेरे पास भी नहीं था। उनका झुका हुआ सर, उनके हाथों की कपकपाहट, उनके सिसकते कदम, सब कुछ चीख चीख कर बता रहा था कि वो टूट चुके हैं। मैं जानती थी ये वो टूट फूट नहीं जो बुढ़ापे से आती है, ये वो दर्द था जो एक बाप अपनी बेटी के साथ होते जुल्म को सहकर अंदर ही अंदर मरते हुए महसूस करता है। मेरे दुख ने उन हड्डियों को गला दिया था। उनकी जिंदगी का सहारा मैं थी और मैं खुद अपनी बुनियादों से हिल चुकी थी। वो हर दिन मुझे खोई खोई खामोशी और आंखों में खालीपन लिए देखते। मैं चाहती थी कि उनके सामने मजबूत रहूं, मुस्कुरा दूं, कोई बहाना गढ़ लूं, मगर मैं खुद से झूठ कैसे बोलती। अब्बा के सामने तो कभी झूठ बोलना सीखा ही ना था। एक दिन सुबह नाश्ते पर बैठे थे, मैंने जैसे उनके हाथों में कपकपाहट देखी, दिल लरस गया। पूछा, अब्बा आप ठीक है ना? तो वो बस मुस्कुरा दिए, वही खामोश मुस्कुराहट जो अंदर का तूफान छुपाने के लिए होठों पर आ जाती है। फिर एक दिन वो लम्हा आया जिसका मुझे कभी गुमान भी न था। अब्बा सहन में बैठे थे, उनके हाथ में मेरी माँ की पुरानी तस्वीर थी। शायद वो भी माजी में गुम हो चुके थे, अपने दुख किसी के साथ बांटना चाहते थे जो अब नहीं रही। अचानक उनकी गर्दन एक तरफ ढलक गई, तस्वीर हाथ से गिरी और वो जमीन पर गिर पड़े। मेरी चीख निकल गई। मैं भागकर उनके पास पहुंची। उनका चेहरा सफेद पड़ चुका था, होंठ नीले हो रहे थे। पड़ोसियों को बुलाया, एम्बुलेंस आई, अस्पताल ले जाया गया, लेकिन देर हो चुकी थी। डॉक्टर ने कहा हार्ट फेल हुआ है, शायद ज्यादा दबाव था, शॉक बर्दाश्त नहीं कर पाए। मैंने दीवार का सहारा लेकर खुद को संभाला। एक पल में मेरी दुनिया अंधेर हो गई। वही अब्बा जो मेरी टूटी हुई दुनिया का आखिरी सुकून थे, आज खुद मुंह के बल गिर पड़े थे। मेरी आंखों के सामने उनकी लाश पड़ी थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं उनका हाथ पकड़कर रो रही थी, अब्बा प्लीज उठ जाएं, मुझे मत छोड़ें। मगर जवाब में सिर्फ खामोशी थी, वही खामोशी जो अब मेरी जिंदगी बनने जा रही थी। अब्बा का जनाजा सर पर खड़ा था और मैं उनकी पेशानी पर हाथ रखकर बस यही कह पाई, या अल्लाह इंसाफ कर दे, मेरे बाप का जनाजा उठने से पहले जालिमों को उनके किए की सजा दे। मेरी आवाज बहुत धीमी थी, शायद किसी ने सुनी नहीं, लेकिन मेरा रब सुन रहा था। उस लम्हे मेरे दिल में जो आग जल रही थी वो खामोश सही मगर बहुत गहरी थी। मेरे बाप का वजूद मिट्टी के सपुर्द होने वाला था और मेरे सीने में गुस्सा, दुख और सब्र का लावा दहक रहा था। मैंने कुछ न मांगा, सिर्फ बद्दुआ की, वो दुआ जो मजलूम की आखिरी उम्मीद होती है। अभी मैं वो दुआ दिल ही दिल में दोहरा रही थी कि एक शोर बुलंद हुआ। लोग जनाजे के पास से हटकर दौड़ने लगे, सबकी नजरें एक तरफ लगी थी। मैंने चौंक कर देखा, मेरे साहब का शोर की हालत बिगड़ रही थी। उसका चेहरा सफेद पड़ चुका था, सांस रुकती महसूस हो रही थी और फिर वो जमीन पर गिर पड़ा। लोग उसे संभालने की कोशिश करने लगे, कुछ ने पानी छिड़का, कुछ ने एम्बुलेंस के लिए फोन किया। मेरा दिल जोर से धड़कने लगा, मगर खौफ नहीं था बल्कि हैरत थी। ये सब कुछ इतनी जल्दी, इतनी शिद्दत से। पुप्पो की चीखें सुनाई दी। वो अपने बेटे की हालत देखकर खुद भी होश खो बैठी। उनकी आंखों से जैसे खून के कतरे बहने लगे, उनका जिस्म कांपने लगा और वो भी जमीन पर गिर गई। एक लम्हे को सब कुछ रुक सा गया, जनाजा, मातम, बैन, सब कुछ पीछे रह गया। लोग अब दोनों को संभालने में लगे थे। एम्बुलेंस आई, दोनों को फौरन अस्पताल ले जाया गया और मैं वहीं खड़ी रही, साकित, जैसे मेरे कदमों ने जमीन पकड़ ली हो। न आगे बढ़ रहा था, न पीछे हटा जा रहा था। मेरे दिल में एक अजीब सा सुकून था, जैसे बरसों का बोझ उतर गया हो। मेरे अंदर जो लावा था अब वो थम चुका था। आंखें पूर्णम थी मगर उनमें कोई लर्जिश ना थी। मैंने आसमान की तरफ देखा और दिल से एक शुक्र की लहर निकली। या अल्लाह, तूने मेरा दुख सुना। मुझे अंदाजा हो चुका था कि मेरी फरियाद रायगा नहीं गई। उस लम्हे जो कुछ हो रहा था वो इत्तेफाक नहीं था, ये कुदरत का निजाम था। ये वो जवाब था जो जालिमों को मिलना था, वो भी उस जगह पर, उसी घड़ी में जब मेरा सब कुछ दफन
इंतकाल होने वाला था। डॉक्टर्स ने बताया हालत नाजुक है। मेरे शोहर को दिल का शदीद दौरा पड़ा था और फुप्पो का ब्लड प्रेशर इतना हाई हुआ कि आंखों से रग फट गई थी। वो दोनों जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रहे थे। उनकी सांसें उनके गुनाहों का बोझ न उठा पा रही थी। मेरी जुबान खामोश थी, मगर दिल के अंदर एक तस्बीह चल रही थी, न किसी से बदला लेने की, न किसी इंतकाम की, बस उस इंसाफ की जो मेरे रब ने अपने हाथ में लिया था। वो इंसाफ जो अदालतों, लोगों या दुनिया वालों से ना मिल सका, वो आसमान ने जमीन पर उतार दिया। लोग कहते थे ये तो बस इत्तफाक है, वक्त का खेल है, मगर मेरे दिल ने तस्लीम किया कि ये सिर्फ वक्त का खेल नहीं, ये दुआ का असर था, मजलूम की फरियाद का रंग था। वो माँ जो मुझे तानों से जख्मी करती रही, आज जमीन पर बेहोश पड़ी थी। वो बेटा जिसने मुझे बगैर किसी सबूत के बांझ करार देकर निकाल दिया, आज जिंदगी के दरवाजे पर खड़ा लरज रहा था। कुदरत ने वो मंजर दिखाया जो शायद हजार फरियादों के बाद भी कभी न मिलता। जालिमों की बेबसी, उनका कमजोर होना और मेरा सब्र की ताकत से जीना। मैं जनाजे के साए में खड़ी थी, मगर अब्बा के चेहरे पर एक सुकून नजर आ रहा था, जैसे वो भी आसमान से ये सब देख रहे हों और कह रहे हों, बेटी तेरा रब इंसाफ करने वाला है। मेरा सीना जिस दुख से बोझल था, अब उसमें एक नरमी उतर आई थी। मैंने अब्बा की कब्र के करीब झुककर दिल में कहा, अब्बा आपकी बेटी ने कुछ नहीं कहा था, सिर्फ रब से मांगा था, और देखो उसने कैसा इंसाफ दिया। उस लम्हे मुझे लगा जैसे मेरी आवाज अब गूंगी नहीं रही, मेरी खामोशी अब बेअसर नहीं रही। जो कुछ मेरे साथ हुआ वो अब एक कहानी बुनने जा रहा था, एक ऐसी कहानी जिसमें जालिम भी मौजूद थे, मजलूम भी, और इंसाफ करने वाला सबसे बाला। मैं अपनी आंखों से वो वक्त देख रही थी जब अल्लाह ने जालिम को उसकी ही जिंदगी में झुका दिया, और मैंने दिल ही दिल में वही दुआ फिर से दोहराई, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मेरा हक लौटाया, मेरी इज्जत वापस की और मुझे वो सुकून दिया जो अल्फाज नहीं इंसाफ देता है। फुप्पो अभी अस्पताल में बेसुध पड़ी थी। डॉक्टर्स उनकी आंखों से बहते खून और दिल के शदीद दबाव पर तशवीश जाहिर कर रहे थे। वो कभी आंखें खोलती, कभी बेहोश हो जाती। उनके चेहरे से गरूर का वो रंग जो हमेशा नुमाया रहा, अब मुकम्मल उतर चुका था। वो माँ जो दूसरों की बेटियों को नीचा दिखाने में फख्र महसूस करती थी, आज खुद अपनी औलाद के बिखरने का मंजर देख रही थी। लेकिन किस्मत ने उनके लिए एक और सदमा संभाल कर रखा था। अस्पताल कॉरिडोर में जब रिश्तेदारों की सरगोशियां तेज हुई तो अंदाजा हो गया कि कुछ नया हुआ है। फिर जैसे किसी ने बम गिरा दिया, खबर मिली कि फुप्पो की बेटी यानी मेरी जानशीन दुल्हन, जिसे बड़ी धूमधाम से ब्याया गया था, उसे तलाक दे दी गई है। सिर्फ तलाक ही नहीं, उसका जहेज, सारा सामान सब रोक लिया गया था, कुछ भी वापस नहीं मिला। वो रुखसत होकर गई थी एक मलका की तरह, और वापस आई थी खाली हाथ, शिकस्त खुर्दा, आंखों में शर्मिंदगी, चेहरे पर बेयकीनी, और सबसे अहम बात, उसने भी वही सलूक सहा था जो मुझ पर किया गया था। जब ये खबर फुप्पो के कानों तक पहुंची, वो सदमे से निढाल हो गईं, उनकी हिचकी बंद गई, दिल की धड़कनें बेतरतीब हो गईं, और उन्हें दोबारा आईसीयू में शिफ्ट करना पड़ा। अब वो बोलती नहीं थी, सिर्फ छत को तकती रहती थी। उनकी आंखों में वो सवाल तैरने लगा था जो शायद खुद उनके जमीर से उठ रहा था, क्या मैंने अपनी बेटी के साथ वही किया जो दूसरों की बेटियों के साथ किया था? फुप्पो का वो गरूर जो कभी उनके लहजे में झलकता था, अब शिकस्त खुर्दा खामोशी में बदल चुका था। मैंने सुना कि वो मुसलसल अपने कमरे की दीवारों से बातें करती थी, कभी मेरी माँ को आवाज देती, कभी मेरे अब्बा से माफिया मांगती, कभी खुद को कोसती। वो औरत जो कभी किसी के आंसू से नहीं पिघलती थी, अब खुद एक बहता हुआ आंसू बन चुकी थी। ये वो जिवाल था जो न सिर्फ जिस्मानी था बल्कि रूहानी भी। दूसरी तरफ उनका बेटा, मेरा साबका शोहर, अब बिस्तर पर था, नींद, बेहोश, कमजोर और मुकम्मल तौर पर दूसरों पर इन्हिसार करता। उसकी दूसरी बीवी जो पहले मोहब्बत का दावा करती थी, वो भी कुछ दिनों बाद उसे छोड़कर चली गई। कहती थी अब ये मेरे किसी काम का नहीं रहा। उसके बाद वो और भी टूट गया। उसका जिस्म सिर्फ बोझ बन चुका था, ना कोई तिमादार, ना कोई हमदर्द। सब रिश्तेदार जो पहले उसके साथ दिखावे की मोहब्बत करते थे, अब आकर अफसोस करते और फिर खामोशी से दूर हो जाते। पूरे खानदान में एक ही बात गूंजने लगी थी, किसी का दिल ना दुखाओ, मजलूम की आह लग जाती है। वो लोग जो पहले मेरे मामले पर खामोश रहे, अब खुले आम कहते, इस लड़की ने कभी कुछ नहीं कहा, फिर भी उसे क्या कुछ सहना पड़ा। और सच यही था, मैंने वाकई कुछ नहीं कहा था, सिर्फ सहा था। सहते सहते रब से रजू किया था और मेरे रब ने अपना फैसला सुना दिया था।
زمین پر سب کے سامنے بلا کسی گواہ یا دلیل کے۔ میرے دل میں کبھی ان کے لیے بد دعا نہیں تھی، صرف انصاف کی فریاد تھی۔ اور جب میں یہ سب سن رہی تھی، ان کے زوال کی خبریں، ان کی بے بسی، ان کی تنہائی، تو میری آنکھوں میں آنسو نہیں آئے، نہ خوشی ہوئی، نہ افسوس، بس ایک خاموشی تھی، اور اس خاموشی میں چھپی ایک مضبوطی۔ میں اب وہ کمزور لڑکی نہیں تھی جو کسی کے تانے سن کر رو دیا کرتی تھی، میں اب وہ عورت تھی جس نے اپنا درد صبر سے جیتا اور وقت کی عدالت میں سرخرو ٹھہری۔ میرا صبر جو کبھی میرا جرم بنا تھا، اب میری طاقت بن چکا تھا۔ میں لوگوں کو نظریں اٹھا کر دیکھ سکتی تھی، بغیر شرمندگی کے، بغیر کسی خوف کے، اور وہ جنہوں نے مجھے جھوٹے الزامات سے دھکیل دیا تھا، اب خود حقیقت کے بوجھ تلے دب رہے تھے۔ میرے رب نے وہی منظر دکھایا جس کی گواہی میری آنکھیں مانگتی تھیں۔ ظالم کو اس کی ہی کہانی میں رسوا ہوتا دیکھنا میرے لیے یہ جاننا ہی کافی تھا کہ اب وہ شخص جو کبھی غرور کے گھوڑے پر سوار رہتا تھا، اب ویل چیئر پر بے بس پڑا ہے۔ وہی شخص جس نے ایک لفظ کہے بغیر میرا سب کچھ چھین لیا، اب اپنی زبان سے صرف کراہیں نکالتا ہے۔ اس کا جسم گلنے لگا تھا، گوشت میں سے بدبو اٹھتی تھی، دواؤں کی بو، زخموں کی سڑن اور بے حسی کی پرچھائیاں اس کے کمرے میں بکھری پڑی تھیں۔ جن ہاتھوں سے کبھی مجھے پرے دھکیلا گیا، وہ اب سہارے کے لیے در در اٹھتے تھے، مگر نہ کوئی تھامنے والا تھا، نہ کوئی سہارا دینے والا۔ کہا جاتا ہے جو انسان دوسروں کا درد نہیں سمجھتا، وقت اسے درد کی زبان سکھا دیتا ہے۔ وہی کچھ ان کے ساتھ ہو رہا تھا۔ اس کی دوسری بیوی جو اپنے ساتھ آئے سامان پر نازا تھی، وہ بھی چند ہی مہینوں میں چھوڑ کر چلی گئی۔ سنا ہے کہتی تھی، اب یہ کسی کام کا نہیں رہا، نہ مرد جیسا رہا، نہ شوہر جیسا۔ وہ دروازہ بند کر کے چلی گئی، اور پیچھے جو رہ گیا وہ ایک تنہا، بیمار، ٹوٹا ہوا انسان تھا، یا شاید صرف ایک جسم جس میں روح باقی نہ رہی۔ پھپھو جو کسی وقت ہر بات پر انگلی اٹھاتی تھی، اب صرف ہاتھ اٹھا کر آسمان سے رحم کی بھیک مانگتی تھی۔ ان کی آواز میں غرور نہیں، صرف لرزش رہ گئی تھی۔ ہر وقت روتی رہتی، کبھی بیٹے کے سرہانے، کبھی بیٹی کی بربادی کے نوحے گاتے ہوئے۔ وہ ماں جو کبھی تن سے جھکتی، آج اتنی کمزور دکھتی تھیں، اب خود ہر جملے پر جھک جاتی تھیں۔ میں نے سنا وہ روز رات کو چھت پر بیٹھ کر چیخ چیخ کر رب کو پکارتی ہیں، یا اللہ کہاں کمی رہ گئی، کیوں سب کچھ برباد ہو گیا؟ مگر جواب میں صرف خاموشی اترتی تھی، وہی خاموشی جو میں نے سہی تھی، وہی تنہائی، وہی بے بسی، وہی سناٹا۔ ان کا غرور جو کبھی میری بے بسی پر ہنستا تھا، اب خود لوگوں کے لیے تماشا بن چکا تھا۔ جو چہرے فخر سے تنے رہتے تھے، اب جھک چکے تھے۔ جو آوازیں گرجتی تھیں، اب صرف سسکیاں تھیں۔ لوگ جو ان کے دروازے پر سلام کرنے آتے تھے، اب راہ بدل لیتے تھے۔ کوئی ان کے پاس رک کر بات نہیں کرتا تھا، کیونکہ سب جان چکے تھے کہ یہ انجام کسی حادثے کا نہیں، کسی بد دعا کا نتیجہ ہے۔ اور میں کہیں دور ایک کونے میں بیٹھی ان سب خبروں کو سنتی، دل میں بے آواز شکر کرتی تھی۔ خوشی نہ تھی، کیونکہ میں نے کبھی بدلہ لینا چاہا ہی نہیں تھا، میں نے تو صرف صبر کیا تھا۔ مگر سکون ضرور تھا، وہ سکون جو صرف سچائی کے ثابت ہونے سے آتا ہے، وہ سکون جو صرف رب کی طرف سے ملتا ہے۔ مجھے کوئی جیت کا نشہ نہیں تھا، مگر ایک تسکین تھی کہ میرے ساتھ جو ظلم ہوا وہ بے خبر نہیں رہا، جو آنسو میں نے بہائے تھے وہ ضائع نہیں گئے۔ ایک دن کسی پرانے رشتے دار نے بتایا کہ میرا سابقہ شوہر اب ہر وقت میرا نام لیتا ہے، وہ ویل چیئر پر بیٹھا بے اختیار آواز دیتا ہے، مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو۔ اس کی آواز میں شرمندگی بھی ہے، تکلیف بھی، اور وہ پچھتاوا جو شاید اب بوجھ بن چکا ہے۔ وہ عورت جسے کبھی اس کی نظروں میں اہمیت نہیں ملی، آج اسی کی معافی کی بھیک مانگی جا رہی ہے۔ رب نے کیسے حساب برابر کیا۔ عزت دینے والے اب خود رسوا ہو چکے، اور جنہیں رسوا کیا گیا وہ سرخ رو ہیں۔ میرے دل میں کبھی اس کے لیے نفرت نہیں تھی، میں نے جب بھی اس کا ذکر کیا بس ایک ہی لفظ کہا، ظلم کیا تھا اور اللہ نے اس ظلم کو دیکھا۔ میں نے بدلہ رب پر چھوڑا، اور وہی میرے لیے کافی تھا۔ وہ لڑکی جو اس گھر سے خالی ہاتھ نکلی تھی، آج ایک بھرپور عورت بن چکی تھی، تجربے سے، صبر سے اور رب کے انصاف سے۔ پھر ایک لمحے کو سوچا، کیا وہ سب جو میرے ساتھ ہوا اگر نہ ہوتا تو کیا میں واقعی اتنی مضبوط ہوتی؟ شاید نہیں۔ میں وہ عورت تھی جسے توڑا گیا مگر مکمل تباہ نہیں کیا جا سکا، جسے دھکیلا گیا مگر وہ سنبھل کر کھڑی ہوئی، جس پر جھوٹے الزام لگے مگر رب نے اسے سچ کی روشنی دی۔ اب وہ خاندان جو کبھی اونچا بولا کرتا تھا، عبرت کا نشان بن چکا تھا۔ ہر محفل میں ان کا ذکر افسوس اور نصیحت کے ساتھ ہوتا،
لوگ اپنے بچوں کو ان کی مثال دے کر سکھاتے، کبھی کسی کا دل نہ دکھانا ورنہ انجام ایسا ہوتا ہے۔ رب نے ان کے کردار کی وہ نمائش کی جو دنیا کی عدالت نہیں کر سکتی تھی، اور میں ایک گواہ بن کر ان سب کو دور سے دیکھتی رہی۔ خاموشی پر سکون مکمل۔ آخری شام تھی، آسمان پر سورج ڈھل رہا تھا، جیسے وقت خود بھی تھک چکا ہو۔ میں ہاتھ میں پھول لیے، دل میں ایک عجیب سی خاموشی لیے اس قبر کی طرف بڑھ رہی تھی جو میرے دل کی سب سے محفوظ جگہ تھی، ابا کی آخری آرام گاہ، وہی قبر جس کے سرہانے میں نے برسوں پہلے سر جھکا کر انصاف کی فریاد کی تھی۔ آج میرے قدموں میں لرزش نہیں تھی، دل میں خوف نہیں، صرف ایک تشکر بھری سکون کی کیفیت تھی، جیسے برسوں کا سفر مکمل ہو چکا ہو اور اب منزل سامنے ہو۔ قبر کے قریب پہنچی، زمین پر بیٹھ گئی اور پھولوں کو آہستہ آہستہ مٹی پر رکھ دیا، ہاتھوں سے قبر کی کچی مٹی کو چھوا، جیسے ابا کے لمس کو محسوس کرنا چاہتی ہوں۔ ہوا میں وہی خاموشی تھی جو کسی سجدے کے بعد دل میں اترتی ہے۔ میں نے سر جھکایا، ہاتھ جوڑے اور وہی لفظ دہرائے جو برسوں پہلے کہے تھے، مگر آج ان میں ایک فرق تھا۔ آج وہ التجا نہیں تھی، آج وہ شکر تھا۔ ابا، تیری بیٹی نے صبر کیا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لیکن وہ آنسو دکھ کے نہیں تھے، وہ کسی بوجھ کے نہیں، وہ کسی زخم کے نہیں، وہ شکر کے آنسو تھے۔ رب کے انصاف کی وہ مٹھاس میرے دل میں اتر رہی تھی جو الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی۔ وہ جنہوں نے مجھے رسوا کرنے کی کوشش کی، جنہوں نے مجھے کمزور سمجھا، جنہوں نے میرے صبر کو بزدلی سمجھا، وہ سب اب وقت کے تھپڑوں میں تنہا اور بے یار و مددگار کھڑے تھے۔ میرے شوہر جس نے ماں کے کہنے پر مجھے ٹھکرا دیا، آج ویل چیئر پر بیٹھا زندگی کی مہلت کے لیے ترس رہا تھا۔ وہ ماں جو اپنی زبان سے میرے خوابوں کو کچلتی تھی، اب اپنی ہی آنکھوں سے اپنی اولاد کے بکھرنے کا منظر دیکھ چکی تھی۔ جنہوں نے میرے صبر کا مذاق اڑایا، وہ آج عبرت بن چکے تھے۔ میں نے کسی کو برا نہیں کہا، نہ بد دعا دی، صرف رب سے انصاف مانگا تھا، اور اب نے مجھے مایوس نہیں کیا۔ میں نے قبر پر ہاتھ رکھا، جیسے ابا کا ہاتھ میرے سر پر پھر سے آ گیا ہو۔ میری آواز میں اب لرزش نہیں تھی، میری سانس میں اب بوجھ نہیں تھا۔ میں نے کہا، ابا، تیری دعائیں رنگ لائیں۔ وہ ہر رات جو تو میرے لیے سجدے میں جا کر مانگتا تھا، رب نے سن لی۔ جس بیٹی کو تو نے عزت سے ودا کیا، آج وہی بیٹی اپنی عزت، اپنے صبر، اپنے سچ کے ساتھ کھڑی ہے۔ وقت نے جو میرے ساتھ کیا وہ شاید کسی ناول کا پلانٹ لگتا، مگر میرے لیے وہ سب حقیقت تھی۔ ایک ایک پل جو میں نے برداشت میں گزارا اب میرے حوصلے کی بنیاد بن چکا تھا۔ لوگ کہتے ہیں صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، مگر میں کہوں گی صبر کا پھل انصاف ہوتا ہے، میٹھا بھی، مکمل بھی، اور دیر پا بھی۔ جب میں رخصت ہوئی تھی تو خالی ہاتھ تھی، مگر آج جب میں لوٹی ہوں تو میرے ہاتھ میں وہ وقار ہے جو دنیا کے کسی خزانے سے قیمتی ہے۔ میرے آس پاس کی دنیا بدل گئی ہے، مگر میں وہی ہوں، بس پہلے سے زیادہ مضبوط، زیادہ پرعزم اور دل سے آزاد۔ وہ دکھ جو میری ہڈیوں میں اترا تھا اب میری ریڑھ کی ہڈی بن چکا ہے، وہ آنسو جو میرا بوجھ تھے اب میری دعا کا حصہ ہیں، اور وہ دعائیں جو میں نے رب سے کی تھیں اب میری فتح کی گواہی ہیں۔ قبرستان سے واپسی کا وقت آیا تو دل میں ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے ابا کے ساتھ ایک خاموش مکالمہ مکمل ہو گیا ہو۔ میں نے آخری بار ان کی قبر کو دیکھا، دھیرے سے کہا، ابا، تیری بیٹی ہار کر نہیں، جیت کر آئی ہے۔ جو میرے ساتھ ناحق ہوا رب نے سب دیکھ لیا، تو اب آرام کر، میں نے تجھے مایوس نہیں کیا۔ میں واپس چل پڑی، سر اونچا، دل ہلکا، اور آنکھوں میں وہ روشنی جو صبر سے جنم لیتی ہے۔ میں اب کسی کے رحم پر نہیں تھی، میں رب کے انصاف کی زندہ مثال تھی، اور یہی میری سب سے بڑی جیت تھی۔